بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم محضر شما عزیزان و خوبان بیننده. عید قدیر مبارک باشه. میگن عید قدیر عید سیداست. از قدیم مرسوم بوده که مردم روز عید قدیر، شب عید قدیر، شام عید قدیر میرفتن خونه سادات. معروفه، جایی تو روایتی من ندیدم. میرفتن گفتن هفته سید رو باید زیارت کنیم، سینهشون رو ببوسیم، یا روز قدیر کو سادات کی گھر جاتے تھے. روز خیلی قشنگی، اعمالی هم داره. اید الله الاکبر هست. شاید بالاترین عیدی است که تو روایات سفارش کردن. امروز یکی از اس کے کچھ اعمال بھی ہیں، روزے گرفتن کے معادل با کفارے ہے، یعنی سب سے بڑی سال گناہ اس کی روایات میں سفارش ہوئی ہے. آج کے اعمال میں ایک روزہ ہے جو 60 سال کے گناہوں کا کفارہ ہے، یعنی روایات میں ہے کہ آج جو بھی روزہ رکھے برابر ہے تمام دنیا کے روزوں کے. کچھ روایات میں اس دن کا روزہ برابر ہے 100 حج اور 100 عمرے کے. ایک اور عمل غسل ہے، طہارت ہے، خود کو پاک کریں. زیارت امین اللہ ہے، حضرت امیر کی زیارت جو پڑھنی چاہیے. حتیٰ اگر کسی زیارت پر جائیں، چاہے مشہد میں امام رضا کی زیارت ہو، یا کربلا کی زیارت، یا امیر المؤمنین کی زیارت، یا بقیع کے قبرستان جانے کا شرف حاصل ہو، زیارت امین اللہ پڑھیں. بہت چھوٹی اور سند بھی بہت قوی ہے، اور بہت سے نکات ہیں، جیسے بہترین لباس پہنیں، خوشبو لگائیں، بہترین غذا اپنے اہل و عیال کے لیے مہیا کریں. کوشش کریں کہ تیز سے تند اخلاق سے دور رہیں. آج کے دن اہل بیت بہت خوش ہیں. یہ دن آرزوؤں اور حاجات کا دن ہے، گدائی کا دن ہے. بس ان سے مانگیں کہ آج یہ سب عطا کرنا چاہتے ہیں. و امروز روز گدائیه، پس بخواین که اونا هم آماده عطا کردن هستن. یا المہدی ایجوکیشنل سوسائٹی پیش کرتا ہے بچوں اور بڑوں کے لیے دلچسپ موضوعات پر مبنی مختلف علماء کرام کے ایک نئے تربیتی انداز کے ساتھ زبردست ڈیزائن اور تفریحی مقامات پر آؤٹ ڈور لیکچرز، جس میں میڈیا کی بڑھتی ہوئی خرافات اور دور حاضر کو مد نظر رکھتے ہوئے بچوں کی تربیت، گفتگو میں اخلاقی معیارات، گھریلو زندگی میں پیش آنے والے مسائل اور ان کا حل، ملت تشیع کو اندرونی اور خارجی خطرات اور ان سے آگاہی، اور اس طرح کے مختلف موضوعات کو جدید طرز اور خوبصورتی کے ساتھ پیش کیا گیا ہے. اس کے علاوہ ہفتے وار تربیتی و فکری درس فوراً بعد نماز مغربین قبل زیارت امامیہ امام بارگاہ جعفر تیار میں پابندی کے ساتھ منعقد کیے جاتے ہیں، تاکہ نئی نسل کی نہ صرف علمی بلکہ فکری سطح کو بھی بلند کیا جا سکے. آج ہی ہماری ویب سائٹ کا وزٹ کریں، www.almehdies.com.